یعنی وہ مسنگ ہو اور وہ فریاد کرے تو کوئی سنے بھی نہ, تو بس میڈیا اتنی اہمیت دے کہ یہ حکومت بھی مجبور ہو, ریاست بھی مجبور ہو اور عدالت بھی مجبور ہو کہ یہ ان کی آواز سنے. تھینک یو سر, بہت شکریہ. تھینک یو. آپ تمام ساتھیوں کا شکریہ, بڑی مہربانی. اچھا سیاسی بات کروں, مجھے آپ سے. اچھا اچھا.